दोस्तों हजरत हजरत काजी साहब निहायत मुस्लिम आवाज के साथ बहुत ही अच्छे अचार खाना के हजरत से बता रहे थे और आपका वजन यानी सला के सलाम की दीवत से बताने से शर्मा रहे थे। हजरत नामती अली रहमत के अचार मुझे याद आ रहे थे कि तमन्ना है कि हजरत नामती अली रहमत ने फरमाया उम्मीदें लाखों हैं लेकिन बड़ी उम्मीद हो गई है, उम्मीदें लाखों हैं लेकिन बड़ी उम्मीद है कि हो सका मदीना में मेरा नाम सुना और जियो तो सात सगाने हरम के तेरे जुड़ू, जियो तो सात सगाने हरम के तेरे जुड़ू, मरूद तो खाए मदीने की मुस्कुरा को मार। और दोस्तों जब मदीने का सफर किया मदीने की गलियों में पहुंचने वाले थे उससे कब्र अपनी झूठियों को उतार लिया, अदब के दायरे में रहते हुए लोगों ने कहा हजरत मदीने का रास्ता तुम्हारी सरगना आपके पाँव में जख्म आ जाएगा अपनी झूठियां मत उतारिए। तो हजरत से जवाब सुनिए हजरत फरमाते हैं कि नागा है जिसके हुस्न व हुस्न रसूल है, नागा है जिसके हुस्न व हुस्न रसूल है, ये कह कशा तो आपके कदमों की धूल है और ए कारवान सौ यहाँ सर के बल चलो कि पैमा के रास्ते का तो कांटा भी धूल है। और हजरत मौलाना कारी सिद्दीक रहमत गांधी अलैहि रहमत ने फरमाया कि तमन्ना है कि गुजारे मदीना अब वतन होता, तमन्ना है कि दिल अगर आपकी यही तमन्ना है तो आमीन कहना, तमन्ना है कि गुजारे मदीना अब वतन होता, वहाँ के गुलशनों में कोई अपना भी चमन होता और बसा अब जिंदगी अपनी गयारे खुद में होती, बसा अब जिंदगी अपनी गयारे खुद में होती, वही जीता वही मरता वही गौरव पतन होता। अल्लाह करे हम सबके साथ ऐसा ही हो जाए। दोस्तों अगर आए फिना शाह जहाँ रहमान का एक मिस्रा ने फरमाया करते थे कि कलम मेरा कासिम जहाँ मेरी आदि मोहम्मद की अजमत बताओ कैसे, कलम मेरा कासिम जहाँ मेरी आदि मोहम्मद की अजमत बताओ कैसे, मैं छोड़ के रखो इमाम फजाई मुकम्मल सुनाओ कैसे और फिर सलामों की बारिश हो जा रहा नतीजे मुकर्रर सभी हो रहा, फिरोजों सलामों की बारिश हो जा रहा नबी ये मुकर्रम सफी हो रहा था, जमान इसको आकर कलम रोकता हूँ मगर फिर से असल पीता हूँ मैं कहते। आइए उन्हीं उसी सिलसिले का और उसी मिल्लत का और उसी समाज का एक अनमोल और एक अनोखा हीरा जो हमारे मैदान और हमारी समाज के न्याय की अदनुशान फतेह फकीर उल्लान वाई के कुछ जहान जनाब हजरत मौलाना रफी रहीम का काम पहुँचा के मुलाहिया तस्वीर लाए हुए हैं। मैं हजरत के न्याय में शुरू गुजार हूँ कि उन्होंने आरती की अदना की दावत पर लड़ाई लेते हुए मैं हजरत भारत से यही कहना चाहूँगा कि तेरे तफक्कुर में कर में अव्वल की अजमतों का निशान मिलेगा, तेरे तफक्कुर में कर में अव्वल की अजमतों का निशान मिलेगा, तेरी रुकावट में और के होगा और मुझे ऐसा गुलाम मिलेगा। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه
और फिर शराबों का जान चलता, शराब नोशी शुरू हो जाती और लोग ऊंट और लोग इनाम के बाजार को जो उन्होंने गर्व किया था वो हासिल करते और खुश व खुर्रम अपने घर लौट जाते और वो जानवर वो परिंदा तिसक तिसक कर अपनी जान दे देता। हालात यहां तक पहुंच गए सफाकियत और दीनदारी का ये आलम था। नंदी मासूम बच्ची शीरखार बच्ची जो अभी पैदा हुई है, अभी उसके पैरों में चलने की सकत नहीं है, अभी उसकी जबान में बोलने की ताकत नहीं है, अभी उसके हाथ में पकड़ने की ताकत नहीं है, वो उन मासूम बच्चियों को जिंदा दफन कर देना फख्र और इज्जत का बाइस है। एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, सैकड़ों बल्कि हजारों की तादाद में मासूम बच्चियों को जिंदा दरगोर कर दिया। शराब नोशी का यह आलम था कि जिस घर के अंदर जितनी पुरानी शराब होती थी उस घर के लोग उतने ही ज्यादा काबिल फख्र और काबिल इज्जत समझे जाते थे। जुआ और लॉटरी का यह आलम था, इंसान पैसे तो पैसे, घर तो घर, जायदाद तो जायदाद, लॉटरी और जुओ में अपनी बीवियों तक आ जाएगा। ऐसा माहौल, ऐसी सफाकियत, ऐसी दरिंदगी, उन तमाम हालात में अल्लाह ने एक नबी भेजा, नबी के आखिर जमा احمد المجتبى محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم في ظهرنا والدنيا من آية اسنے قبل کرنے والا کے ہاتھ سے چھوئیاں اور تلوار اور میزوں کو گرا دیا وہ دنیا میں آیا تو گالی دینے والا کی زبان پر پابندی لگائی وہ دنیا میں آیا تو زندہ قبر میں دفن کرنے والوں کے ہاتھوں پر روک، وہ دنیا میں آیا تو تھالی پر ہاتھ اٹھانے والوں کے ہاتھ سے روک، وہ دنیا میں آیا تو ماں اور بہنوں اور بیٹیوں کی ناقدری کرنے والوں کو ان تمام مظالم سے روک، اور وہ لوگ جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے اور آن کے سارے میں کہنے پر مجبور ہو، وألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. ایسی محبت، ایسی الفت، ایسا تعلق ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے، اور یوں ہی نہیں ایسا عمل کر کے دکھایا، ایسی مواقع اور ایسی بھائی چارگی قائم کر کے دکھائی، رہتی دنیا تک رب کعبہ کی قسم، رب ذوالجلال کی قسم، رہتی دنیا تک عالم انسانیت کی تاریخ ایسی مثال پیش کرنے سے عاجز و خاص. اگر ایک بھائی کے گھر کے اندر دو بیویاں تھی، اس نے کہا نہیں، ایک بیوی میرے لیے کافی ہے، دوسری کو میں خراب دیتا ہوں، تم آئے ہو نبی نے تمہیں میرا بھائی بنایا ہے، تم اس سے شادی کر. اگر کسی بھائی کے پاس دو کھیت تھے، اس نے کہا نہیں، ایک کھیت سے ہمارا کام چلے گا، ایک باغ سے ہم پلیں گے، ایک باغ ہماری معیشت کے لیے کافی ہوگا، دوسرا باغ تمہارے. اگر کسی کے پاس دو مکان تھے، مکان تو دو، کسی کے پاس دو کمرے تھے، اس نے کہا ایک کمرہ ہماری رہائش کے لیے کافی ہے، دوسرا کمرہ ہم تمہیں دے. قرآن کہنے پر مجبور ہو گیا. وَيُوقِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. اپنی ضرورت، اپنی ضرورت بعد میں پہلے اپنے بھائی کی ضرورت. اللہ کے نبی کی تعلیم انسان کو انسان بنا دیا، شاید کہنے پر مجبور ہو گیا، جو خود نہ تھے راہ پر، جو خود نہ تھے راہ پر، وہ اوروں کے حالی بن گئے، کیا نظر
راستوں سے کوسوں دور ہے. ایسے ہدایت پر آئے, ہدایت کے چراغ بن گئے. اور کہنا پڑا مورخین کو, محققین کو, فقہا کو, اجلاء علماء کو, اولئک مفاتیح السجا, وہ تاریکیوں کے چراغ, وہ ہدایت کے روشن چراغ بن گئے. اور نبی نے یہاں پر اعلان کر دیا اصحابی تنبو فبأيهم اقتديتم اهتديتم, میرے صحابہ ستاروں کے مالک ہیں. جس نے کسی ایک کے دامن کو تھام لیا تو کامیابی کے منزل کا پہنچ گیا. اللہ کے نبی کی یہ تعلیم, اللہ کے نبی نے ان بگڑے ہوئے لوگوں کو ان کے اوپر کوئی حکومت کرنا پسند نہیں کرتا تھا. نبی کی تعلیمات, نبی کی عادت, نبی کی اخلاق اور نبی کی کردار کے بدل سے اللہ نے وہ مقام دیا کہ وہ دنیا پر حکمرانی کرنے والے ہیں. اور ان کی حکمرانی صرف عرب تک نہیں, صرف ایران اور عراق تک نہیں, پوری دنیا میں, پوری دنیا کے لوگ ان کے حکمرانی کے ماتحت آئے اور اسلام کا پروانہ سنانا پڑا. اور اللہ کے نبی نے اس پر اعلان کر کے کہا لا يبقى على بحر الارض بيت بدر ولا بدر الا ادخله الله تبارك وتعالى كلمة الاسلام بعز عظيم وبذل بليغ. اسلام کے اندر جتنے بھی دنیا کے کچے گھر ہو یا پکے گھر ہو ان کو آنا پڑے گا, چاہے عزت سے آئے چاہے اپنی ناک رگڑ سے آنا پڑے گا. نبی کی تعلیمات کے صدقے میں, نبی کی تعلیمات کی صبح میں, نبی کی کردار اور ان کے اخلاق کی روشنی میں صحابہ کی وہ جماعت تیار ہوئی رب کعبہ کی قسم, اس جیسی جماعت اس زمین پر نہ پہلے کبھی آئی ہے اور نہ ان کے بعد کبھی آئے. یہ آسمان جس نے ان سے پہلے ایسے لوگ نہ دیکھے اور نہ ان کے بعد کبھی ایسے لوگوں پر یہ آسمان سایہ پڑا. قرآن کے بارے میں رب العباد قرآن کہتا وَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. اے دنیا کے انسانوں, اگر تم ایمان چاہتے ہو, اگر چاہتے ہو کہ تمہارا ایمان دنیا کے لوگوں پر مؤثر ہو جائے, دنیا میں تمہارا ایمان لوگوں کے اوپر کوئی حامی ہو جائے, تمہارے ایمان کا اثر لوگوں پر پہنچ جائے, تو یاد رکھو صحابہ کے ایمان کی کیفیت تمہارے ایمان میں ہوگی. اگر صحابہ کا ایمان تمہارے اندر آ جائے تو کہنا پڑے گا آپ ہی لوگوں کو دشت کو دشت ہے, دشت کو دشت ہے, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات کے دوران ہی کو آپ ہی لوگ کہنے پر مجبور ہو. وہ ایمان آپ ہی مجبور ہے. دنیا کی تمام طاقتیں, تمام باقی طاقتیں, تمام دشمن طاقتیں جو اسلام کے خلاف منظم ہو گئی ہیں, وہ آج اگر اسلام کے ماننے والے صحابہ جیسا ایمان اپنے اندر پیدا کر لے, آج وہی حال ہوگا ان کا جو قیصر و کسرا کے ماننے والوں کا. لیکن افسوس تو یہ ہے آج ہم فقط نعرہ لیتے ہیں. شیخ الاسلام حضرت مولانا حضرت رحمت بدلی نصر اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے کہ وہ اسلام کی حفاظت کا نعرہ دیتے, اسلام کی حفاظت, اسلام کی حفاظت, اسلام کی حفاظت. فرماتے تھے اسلام کوئی مجسمہ نہیں ہے, اسلام کوئی مورتی نہیں ہے کہ اس کی حفاظت کے لیے ناؤ لشکر چاہیے. اسلام کو اگر بچانا ہے, اسلام کی حفاظت کرنی ہے, خود اپنے اندر اسلام کو سنوارو, اپنے گریبان کے اندر, اپنے دامن کے اندر اسلام کو سمیٹ لو, اسلام محفوظ ہو جائے گا, تم بھی محفوظ. اسلام کو بچانے کے لیے کوئی ناؤ لشکر کی ضرورت نہیں ہے, کردار کی ضرورت. صحابہ نے اپنے کردار سے, اپنے عمل سے, اپنے اخلاق سے اسلام کو بچانا ہے, اسلام کو محفوظ کیا ہے. آج اسلام کے ماننے والے ہر قسم کی برائی کے اندر, ہر قسم کی خرابی کے اندر مبتلا ہے. مسلمان ہے اللہ کو ماننے والا, اللہ کے نبی کا نام لینے والا, صحابہ
आप कहां हैं? गलत तो पीछे ही है, मुसलमान उससे ज्यादा खराब पीछा है। मुसलमान चंद रुपए कमाता है, रिक्शा चलाने वाला रिक्शा चलाता है, रिक्शा चलाने के बाद शाम को जब मजदूरी मिलती है, मजदूरी करने वाला शाम को जब मजदूरी पाता है, कहां जाता है? शराब के भट्ठे भट्टी पर जाता है और अपनी प्यास को बुझाता है और अपने पैसे को उठाए। कौन है? अल्लाह को मानने वाला, ईमान रखने वाला, नबी अकरम सल्लल्लाहु का नाम लेवा और शराब का हामी बन चुका। आज अल्लाह के नबी का गुलाम जुआ की ऐसी लत पड़ गई। आज हालत तो यह है, पहले बैंक सूदी करने दिया करते थे, अब तो लोग खुद सूदी करने देते हैं, लोग दूसरों को करने देते हैं और उस पर सूद लेते हैं। मेरे भाइयों, पूछो उलमा बैठे हैं, हदीस शरीफ में आता है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने बहुत साफ विचार करवाया कि सूद इंतहाई खतरनाक जुर्म है। अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर सूद पर अल्लाह ने जंग फरमाया, فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله। अगर तुमने सूद नहीं छोड़ा, याद रखो अल्लाह का और नबी के आला ने जंग को मुसलमान सूद उठाता, मुसलमान जुआ खेलता, मुसलमान लॉटरियां खेलता, मुसलमानों की निगाहें गैर मकबूल हो गई। बड़े अफसोस की बात है, वो नबी जिसने मुसलमानों को औरतों के सरों पर दुपट्टा ओढ़ाने की जिम्मेदारी दी, वो नबी जिसने मुसलमानों को जिम्मेदारी दी थी इशारों के निगाह जो हमारी बहन बेटियों पर पड़ती है उस निगाह को तबाह किया जाए। आज मुसलमान नौजवान खुद हमारी बहन बेटियों पर गलत निगाह डालता है। कहां से मुसलमान इज्जत वाला हो? इस्लाम का मानने वाला इज्जत कैसे पाएगा? इज्जत तो जब मिलेगी जब अल्लाह के कानून के मुताबिक चलने वाला बयान कह रहा है وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين। अगर तुम कामयाबी चाहते हो, कामरानी चाहते हो, काबिल मोमिन बन जाओ। याद रखना अल्लाह के यहाँ ईमान और इस्लाम के अलावा कुछ लाकर नहीं। इस्लामी तालीमात अपने अंदर बचाओ बसाओ। आज का माहौल कहीं सहाबा के जमाने से ज्यादा हराम माहौल है। सहाबा के जमाने में कौन सी ऐसी बुराई थी जो नहीं? वो जमाना इंतहाई खराब जमाना, मगर सहाबा ने वो बन के दिखाया। और याद रखिए अल्लाह के नबी जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर आप पर फख्र फरमाया। मिश्कात शरीफ की रिवायत, आखिरी सफे की रिवायत, एक मरतबा सहाबा मौजूद, अल्लाह के नबी ने सहाबा से पूछा बताओ सबसे ज्यादा तअज्जुब वाला ईमान किसका? सहाबा खामोश रहे, गौर किया, गौर करने के बाद कहते हैं सबसे ज्यादा तअज्जुब वाला ईमान फरिश्तों का ईमान। अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, उनका ईमान तअज्जुब वाला कैसे हो सकता है? वो तो अल्लाह की तजलियात का मुशाहदा करते हैं, उनके दिलों के अंदर तो गुनाह करने का जज्बा है ही नहीं। कुरान कह रहा ला यरजूनल्लाहु मा अमरहुम वा यफ़अलूना मा युअमरून। अल्लाह की नाफरमानी कर ही नहीं सकते। उनका ईमान तअज्जुब वाला कहा। सहाबा ने फिर सोचा, सोचने के बाद कहते हैं तो नबियों का ईमान बड़ा तअज्जुब वाला? अल्लाह के नबी ने फरमाया नहीं, नबियों का ईमान तअज्जुब वाला कैसे हो सकता है? वल्बहु यंज़िलु अलैहिम, उनके ऊपर तो खुदा का पैगाम आता, वो तो अल्लाह के पैगाम को सुनते, अल्लाह के पैगाम उनके ऊपर उतरते, उनके ईमान का तअज्जुब कहां? सहाबा ने फिर जवाब दिया नहनु, तो हमारा ईमान बड़ा
تعجب ولا الله كان النبي يسوع يقال ان شاء الله اللي بدنا نعمل تمہارا ایمان تعجب ولا دے دیا ہو سکتا وانا بین انفسکم میں تمہارے درمیان موجود ہوں قرآن نازل ہو رہا خدا کا پیغام آ رہا ہے نبی اپنی زبان سے احکامات کو تعلیمات کو بتا رہا ہے تمہارا ہی بہت تعجب والا دے تم تو نبی کو میرے دیکھ رہے ہو خدا کا پیغام بھی محسوس کر رہے ہو اترتا ہوا محسوس کرتے ہو نبی کی نماز دیکھتے ہو نبی کا روزہ دیکھتے ہو نبی کا حج بھی دیکھ رہے ہو تمہارا ایمان تعجب والا نہیں ہو سکتا صحابہ نے کہا ہم تھک گئے آگے ہماری عقل کام نہیں کرے اللہ کے نبی نے فرمایا ہے سب سے زیادہ تعجب والے ایمان کے اعتبار سے وہ لوگ جو تمہارے بعد آئے ہیں جنہوں نے قرآن کو صحیفوں میں کتابوں میں پایا ہوگا اور انہوں نے اس پر ایمان قبول کیا ہوگا یعنی قرآن سورہ بقرہ کا شروع میں کہتا الف لام اس یہودی نے گھوڑا بھیجا
यहूदी से मिला गया, कहना है खुदा तुझे क्या होगा, तू यहां मौजूद था क्यों तू कह रहा? अल्लाह के नबी ने कहा सुलेमान तुम यहां पर तो नहीं है, आखिर तुम्हें कहते मालूम कि मैंने इसे घोड़ा का दिला इसने बेचा, खुदा इबन सामिक ने वो जवाब दिया है रब काबा से कसम, वो जवाब कोई सहाबी जी दे सकते हैं। खुदा इबन सामिक कहते हैं या रसूलल्लाह हम काफी हैं, हम मुशरिक हैं, हम खुदा को पूजते हैं, आप तशरीफ लाए, आपने फरमाया मैं अल्लाह का रसूल, आपने फरमाया अल्लाह एक है, हम खुदा को मानते हैं पूजते हैं, हमने अल्लाह को देखा तो नहीं, आपने फरमाया मेरे ऊपर कुरान नाजिल होता है, अल्लाह का पैगाम उतरता है, हमने पैगाम उतरते हुए तो नहीं देखा, आपने फरमाया जिब्रील अमीन आते हैं, हमने जिब्रील को आते हुए तो नहीं देखा, आपने फरमाया मरने के बाद कब्र में अजाब होगा, हमने कब्र में अजाब होते हुए तो नहीं देखा न सुना, आपने फरमाया मरने के बाद इंसान को सजा दी जाएगी और कयामत में उसको जमा किया जाएगा, जन्नत मिलेगी या जहन्नम, जन्नत को तो नहीं देखा, जहन्नम को तो नहीं देखा, आपने फरमाया हम मेराज पर गए, हमने सातों आसमान की सैर की, हमने अल्लाह के दीदार का शर्फ हासिल किया, हमने आसमान को तो देखा नहीं, हमने आपको चाहते हुए तो नहीं देखा, या रसूलल्लाह या कितनी सारी बातों में आपने कभी झूठ नहीं बोला और हमने गलत करे और बगैर सोचे समझे यकीन किया, रब काबा की कसम जब इतनी सारी बातों में आप सच्चे हैं तो इस कभी भी दुनिया के बारे में आप झूठ नहीं बोल सकते, वल्लाह या रसूलल्लाह कब सबक्त आप सच्चे हैं, सच्चों से सच्चे हैं, जिब्रील अमीन आवे या रसूलल्लाह अल्लाह सुदैमा को सलाम करता और ऐलान कर दीजिए मन शहीद लहू खुदैमा तो बहकू आज से खुदैमा तू अकेली गवाही तो यार क्या मालूम हुआ अबू बकर का मकाम बहुत बड़ा, उनकी गवाही अकेली गवाही एक आदमी के गवाही के बराबर, उमर बहुत बड़े उनकी गवाही अकेली एक आदमी के बराबर, उस्मान बिन उवैस نبی کی دونوں بیٹیاں ان تاریخ النبوة لم يعرف احد نبوت کی پوری تاریخ اٹھا لو آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر سرور کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک کسی نبی کی دو بیٹیاں ایک آدمی کو بیاہی نہیں ہے صرف یہ اس وقت عثمان بن عفان اتنا بڑا مقام مگر اکیلی گواہی ایک آدمی کے برابر علی کا بہت بڑا مقام حسنین کا بہت بڑا مقام خدیمہ کو جو مقام ملا من شہد لہو خدیمہ کو بحسب خدیمہ کی اکیلی گواہی کیوں گواہی یہی ہے الذین یؤمنون بالغیب غیب سے ایمان لاتے وہی صفت وہی کیفیت ہمارے اندر ہم نے بھی قرآن کو صحیحوں میں پایا ہم نے بھی نبی کا تذکرہ قرآن میں پڑھا ہے حدیثوں میں سنا ہے حدیثوں میں پڑھا ہے لیکن خدا کی قسم ہم اللہ کو ویسے ہی مانتے ہیں جیسے صحابہ اللہ کو مانتے ہیں ہم نبی کو ویسے ہی مانتے ہیں جیسے صحابہ اللہ نبی کو مانتے ہیں لہذا ایمان کی کیفیت کو جو بات ہوتا ہے ہو سکتا ہے مگر جو ایمان کی سطح ہے جو ایمان کی عظمت ہے جو ایمان ہے اس کے اندر ہم دونوں شریک ہیں تو صحابہ نے پوری دنیا کے لوگوں کو دکھا دیا اگر عمل کرنا آدمی چاہے تو اس عمل کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں بڑے سے بڑا فاجر بڑے سے بڑا ظالم اسلام کا کلمہ پڑھتا ہے اسلامی کلمہ اپناتا ہے اللہ کا کعبہ بن جاتا ہے نبی کا چہیتا اور محبوب بن جاتا ہے صحابہ نے یہ کر کے دکھایا میرے بھائی میرے بھائیوں میرے عزیزوں میرے دوستوں اور میں اپنے ان ساتھیوں سے طلبہ سے کہتا ہوں آج پوری دنیا کے اندر ان ٹوپی والوں کو اور ان چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو بڑی تیچھی نگاہوں سے دیکھا جاتا ہے خدا کی قسم آپ گھبرائیے گا مت آپ اپنی تعلیم کے سلسلے میں کبھی غافل ہو کر اور لاپرواہ مت کیجیے گا پوری دنیا ایک طرف اگر دنیا ڈرتی ہے آپ کی ٹوپی بدلتی ہے اگر دنیا ڈرتی ہے تو آپ کی کھوپڑی بدلتی ہے اگر دنیا ڈرتی ہے تو سنتوں پر عمل سے ڈرتی ہے اسے نماز سے کوئی ڈر نہیں اسے قرآن سے کوئی ڈر نہیں اس کو آپ کے
के इन तालीमात और सुन्नतों पर अमल का जनता कदर वो जानते हैं, जब तक ये मदरसे में आबाद है, जब तक हिंदुस्तान के मशहूर मदारिस इदारों का शान आबाद है, जब तक हिंदुस्तान के अजीम शान मदारिस आबाद है, और इंशाअल्लाह रब काबा की कसम हमारा यकीन ऐसा ही है जैसे सूरज के निकलने का यकीन, जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक ये मदारिस जिंदा है। इसलिए बराबर इन्हें घबराने की जरूरत नहीं है, बड़े शान के साथ दिल खोल कर अजमत के साथ हिम्मत के साथ हासिल करिए, दुनिया बड़ी काफी है और बड़ा मैदान है, जाइए और दुनिया में अपनी तालीमात जो आपने सीखी है जाके फैलाइए। आज दुनिया अमन के लिए पेशेंट, अमन की प्यार, दुनिया सुकून की प्यार, आज खैर लोग तो इस्लाम को नहीं मानते, जो कहने पर मजबूर है, चाहे वो अपने अंदर जाकर घर के अंदर कहे कि सबसे ज्यादा शांति वाला मौला, सबसे ज्यादा अमन वाला मौला इस्लाम का मौला है। हमारे नबी ने 1400 साल पहले المسلم من امن الله على ماله وامواله مسلمان تو وہ ہے جن کے ہاتھ سے جن کی زبان سے دوسرے لوگ محفوظ رہے۔ آپ علم حاصل کرتے ہیں، علم سیکھتے ہیں اور بڑا مبارک کے مبارک بانی کے مستحق آپ کے قدموں کے نیچے فرشتے پر بچھائے ہوئے ہیں، آپ بڑے مقدس لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ترجمہ آسمانوں میں کیا، نبی آپ کے تذکرے سے خوش ہوتا ہے، صحابہ کی میراث آپ کو ملی ہے، نبی کی میراث آپ کو ملی ہے، خدانا آپ نہیں گھبرائیے گا، پوری دنیا آپ کے لیے استقبال کے لیے حاضر ہے، آپ خدانا پر گھبرائیے گا، ہمارے بھائی دنیا کے جو بیٹھے ہوئے ہمارے جوان بھائی ہیں، میں ان سے کہتا ہوں میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہو ہم دنیا میں عزت کمائے اسلامی تعلیم مستقبل آ جاؤ، آج ہمارا مسلمان نوجوان روز آنا نبی کی سنت کو روز آنا چھیلتا ہے اور جا کے نالیوں میں پھینک رہا ہے۔ میرے بھائی جب تک سنتوں کا مذاق اڑے گا تب تک ہماری یہ خاص ترقی نہیں کر سکتی، تب تک دوسروں کی آنکھوں میں دوسروں کے اوپر ہمارا رعب نہیں پڑ سکتا، ہم اسی وقت رعب ڈالنے میں کامیاب ہوں گے جب سنت پر عمل کر رہا ہوں گے، ہمارا نماز، ہمارا چہرہ، ہمارا گھر، ہمارا باہر، ہماری دکان، ہمارا کاروبار، ہماری ملازمت جب سنت کے ساتھ نکل جائے ان شاء اللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ جی محمد سے وفا کیجیے ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔